نحمده ونصلي على رسول الكريم. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. محترم ساتھیو کرام، میرے عزیز ہم سب ساتھیوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج کا دن یوم مولد کے متعلق منایا جا رہا ہے. اسی موضوع کو دیکھ کر میں آپ کے سامنے آج کچھ اشعار پیش کرنا چاہوں گا. امید ہے، امید ہے اور امید ہے آپ میری حوصلہ افزائی فرمائیں گے. جنگلوں کو کاٹ کر کیسا دشک ہم نے لیا، اور کیسا ایک آدم کو پیدا کر لیا. وطن کی فکر کرنا جا، وطن کی فکر کرنا جا، مصیبت آنے والی ہے. تیری بربادیوں کے مشورے آسمانوں میں ہے. بھلا بھولا رہے عرب چمن میری امیدوں کا، بھلا بھولا رہے عرب چمن میری امیدوں کا، بھلا بھولا رہے عرب چمن میری امیدوں کا. جگر کا خون دے دے کر یہ بھوکے میں نے پالے.